اعطنا محبه ذاتك ومعرفه صفاتك. لا معبود الا الله، لا مقصود الا الله، لا مطلوب الا الله، لا موجود الا الله. پروردگار آج کی یہ پر نور پر وقار پر بہار محفل قبول فرما. یا اللہ ہمیں ختم نبوت پر پہرہ دینے کی توفیق عطا فرما. ہمارے بڑھاپے، ہماری جوانیاں، ہمارے بچپنیں، ہماری عزتیں، ہماری رونقیں، ہمارے سارا کچھ یا اللہ اپنے محبوب کے ختم نبوت کے لیے قبول فرما. یا اللہ جب تک جئیں تیرے محبوب سے وفا کرتے رہیں، جب موت آئے تیرے محبوب سے وفا کرتے کرتے آئے. یا اللہ میرے ملک پاکستان کو امن و آشتی کا گہوارہ بنا، پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا فرما. یا اللہ پورے کفر کا منہ کالا فرما. یا اللہ امت مسلمہ کو متحد متفق یکجہت فرما دے. یا اللہ قید پنجاب حضرت قبلہ نور احمد سیال صاحب دامت برکات مولا لیا اتنا سفر کر کے آئے، یہ اتنے بڑے علماء یہاں تشریف لائے، یا اللہ ان کے قدموں کا صدقہ اہل اسلام کو متفق فرما دے، متحد فرما دے، اور اہل سنت کو یا اللہ متفق فرما دے، یکجہت فرما دے. اے خلاق کائنات میرے لیے دعا کر دیں، اس ادارے کے اوپر قرضہ ہے، اللہ پاک وہ قرضے میں آسانیاں فرمائے، اللہ پاک غیب سے اسباب مہیا فرمائے. میری دعا ہے جتنے دوست آئے خصوصاً علماء علماء، یا اللہ ان کو عظمتیں عطا فرما، برکتیں عطا فرما، رحمتیں عطا فرما، عزتیں عطا فرما. یا اللہ ملک پاکستان کی خیر فرما، نظام مصطفیٰ کا گہوارہ بنا. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.